لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان، وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصب حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صلوات پروردگار عالم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اتنی اور مہلت عنایت فرما دی، اتنی زندگی، اتنی حیات اور عطا کر دی کہ ایک مرتبہ پھر سے اس کے دسترخوان کرم پر کہ جو فرش عزائے حسین کی صورت میں بچھا ہوا ہے وہاں پر آ کر جمع ہو جائیں. اذان محترم، آج کی شب وہ عظیم شب ہے کہ جس شب کے اندر ہر انسان کو غمگین اور محزون ہونا چاہیے، اور یہ وہ رات ہے کہ جس رات میں اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کے گھر میں بے قراری اور بے چینی ہے. اس رات زمین پر جو اہل بیت کے حق کو ادا کرنے کی کوشش کرنے والے افراد ہیں، جو مودت اہل بیت رکھنے والے افراد ہیں، وہ ان کا غم منا رہے ہیں. لیکن اگر ہماری دل کی آنکھیں کھول دی جائیں اور اگر ہم نے ملائکہ کا گریہ دیکھ لیا تو یقین جانیے گا کہ ہم اپنا گریہ بھول جائیں گے. ملائکہ میں صفِ ماتم بچھی ہوئی ہے، چوتھے امام کی آج کی شب شہادت ہے. اسی سلسلے میں گفتگو جو آپ کے سامنے مسلسل ہوتی رہی چوتھے امام علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات اور ان کے معجزات کے عنوان کے تحت،
اس سلسلے کی آج آخری مجلس بھی ہے اور مولا کی شہادت کی شب بھی ہے. اذان محترم جو سرنامہ کلام میں جس آیہ قرآنی کا تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا یہ وہ آیت ہے کہ جس میں پروردگار عالم یہ عرض کر رہا ہے کہ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, کہ جو کوئی بھی ہمارے پاس اسلام کے علاوہ اور کوئی دین لے کر آئے گا, فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, تو یہ بات یاد رکھنا کہ وہ اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے رہے گا. دین اسلام ہے, یہ پروردگار عالم کا کھلا اعلان ہے کہ اگر کوئی شخص ہمارے پاس وہ دین کے جو ہم چاہتے ہیں اس کے علاوہ کچھ لے کر آیا, اس کے علاوہ کچھ بھی لے کر آیا دین کے نام پر, اس کے علاوہ کچھ بھی لے کر آیا اگر دین کے نام پر, ہم اس سے قبول نہیں کریں گے. اور اگر انسان, اور پھر کیا ہوگا, وہ یہ سمجھ رہا ہوگا, خاسرین میں سے کیوں کہا, پروردگار عالم نے کہا کہ لن یقبل منہ, لن نفی ابدی کے لیے آتا ہے, لن ترانی یا موسیٰ, اے موسیٰ تو مجھے کبھی نہیں دیکھ پائے گا. لن یقبل منہ کا معنی یہ ہے کہ وہ کچھ بھی کر لے ہم اس سے قبول نہیں کریں گے. لیکن جب یہ جملہ کہہ دیا تھا تو پھر اس کے بعد یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی, وہوا فی الآخرت من الخاسرین, اور وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا. یہ جملہ خود بتلا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں بیک آف دا مائنڈ اس کے یہ بات رہی ہوگی جب زندگی میں کسی ایسی شے پر عمل کر رہا ہوگا جسے وہ اسلام سمجھ رہا ہے, اور دراصل وہ اسلام اسے دکھایا گیا تھا حقیقی اسلام نہیں تھا. تو وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ شاید جب میں یہ لے کر جاؤں گا, شاید نہیں, وہ اپنی زیست میں یقین پر ہے کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں, لیکن دراصل وہ بالکل غلط کر رہا ہے. بس اسی لیے پروردگار عالم نے کہا کہ ہمیشہ اپنے آپ کو ان ہادی برحق کے ساتھ ملا کر رکھنا کہ جنہیں میں نے اپنا دین دے کر بھیجا ہے, بلکہ اگر تم صرف انہیں دیکھ کر جیسا یہ کرتے جائیں ویسا بھی کرتے جاؤ گے تو ایسا ہی ہے کہ اس دین پر عمل کیا جو میں نے چاہا ہے. اور ان اماموں میں ہمارے اور آپ کے چوتھے امام مولا سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے اختیار کی بحث آ جائے گی انشاءاللہ, ولایت امام سجاد علیہ السلام. لیکن اس سے پہلے مولا کی سخاوت کا عالم سنیے. مولا کی شب شہادت بھی ہے اور آج کی رات ہم مولا کے در پر آئے ہیں اپنی جھولیاں پھیلا کر, اس لیے کہ یہ وہ واحد در ہے کہ جس در سے کبھی کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا. یہاں پر آ کر کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی ہے, بس انسان آ کر اپنے سر کو جھکا لے. یہ تو انسان کے دلوں میں آنے والے خیالات سے بھی واقف ہیں. چوتھے امام علیہ السلام ہیں. ایک شخص آتا ہے اور مولا کی ایک محفل ہے, بیٹھک ہے, اس میں تین چار افراد بیٹھے جن میں کچھ مولا کے چاہنے والے ہیں, زیادہ تر مولا کے چاہنے والے ہیں, اور کچھ وہ بھی ہیں کہ جو مولا سے بغض رکھتے ہیں اور مولا پر یقین نہیں رکھتے, مولا کی امامت کے ماننے والے نہیں ہیں. ایک شخص آیا اور مولا سے سلام و دعا ہوئی. مولا نے پوچھا کیف اصبحت, تیری صبح کس حالت میں ہوئی ہے, کیسی صبح کی ہے تو نے, تیرے کیا حال احوال ہیں. کیف اصبحت کے معنی اگر سمپلسٹ معنی کرے تو وہ ہے ہاؤ آر یو, کیا حال چال ہے تمہارے. کیف اصبحت, تو نے کس عالم میں صبح کی ہے. وہ کہتا ہے کہ مولا اس شخص کا عالم کیا ہوگا کہ جو اتنا نادار ہے کہ 400 دینار کا مقروض ہے اور گھر میں کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. جیسے ہی مولا نے سنا ایک مرتبہ چوتھے امام رونے لگے. زہری قریب بیٹھا ہوا تھا. زہری, میں آپ کو پہلے بتلا چکا ہوں کہ زہری کا تعلق مولا کے مسلک سے نہیں ہے, اس کا تعلق مسلک سے نہیں ہے, لیکن مسلک عشق سے ضرور اس کا تعلق ہے, آقا سے عشق رکھتا ہے. زہری مولا کے ساتھ ساتھ رہتا ہے اور زہری کہتا ہے کہ مولا آپ رو رہے ہیں, آپ گریا فرما رہے ہیں. امام نے پوچھا کہ گریا کس بات پر کیا جاتا ہے, کیا مصیبت کے علاوہ کسی بات پر گریا کیا جاتا ہے. کہا نہیں مولا, مصیبت پر ہی گریا کیا جاتا ہے.
فرمایا مولا نے کیا یہ مصیبت کی بات نہیں ہے کہ میرے سامنے ایک برادر مومن نادار ہو اور میں اس کی کوئی مدد نہیں کر پا رہا ہوں؟ چوتھے امام علیہ السلام یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس وقت میرے پاس کچھ نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے میں اس بندہ مومن کی مدد کر پاؤں۔ یہاں پر بات ختم ہو گئی، محفل ختم ہو گئی، محفل برخاست ہو گئی، مولا اپنے مکان کی طرف چل پڑے، جو افراد بیٹھے تھے وہ اپنے اپنے منزلوں کو چلے گئے، ڈسپرس ہو گئی محفل۔ یہ شخص وہیں پر بیٹھا رہا۔ مولا کے جانے کے بعد دو افراد آپس میں یہ باتیں کر رہے تھے، جو یہ احوال سن رہا ہے، یہ فقیر یا یہ نادار شخص، یہ مسکین، دو افراد آپس میں کہہ رہے ہیں کہ دیکھو، ایک مرتبہ یہ کہتے ہیں کہ کائنات کا نظام ہمارے ہاتھوں میں، نعوذ باللہ من ذالک، مولا کی ذات میں، مولا کے فضائل میں، مولا کے مقام میں شک کرنے والے ایسی ہی باتیں کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ تو یہ کہتے ہیں کہ کائنات، دونوں کائنات کا نظام پروردگار عالم نے اپنے اذن سے ہمارے اختیار میں دیا ہے اور ہم اس کے اذن سے فیصلے کیا کرتے ہیں، اور ایک مرتبہ یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے اس برادر مومن کی مدد نہیں کر سکتا۔ یہ بات کہہ دی، وہ افراد چلے گئے۔ یہ اٹھ کر مولا کے غریب خانے پر آیا، اور یا مسجد نبوی میں آیا کہ جہاں پر مولا تشریف فرماتے ہیں۔ آنے کے بعد مولا سے عرض کی، مولا مجھے اس بات کا غم نہیں ہوا کہ میری حاجت روائی نہ ہو سکے، مجھے اس بات کا شدید افسوس ہوا، اس جملے نے مجھے بڑی اذیت دی کہ جو جملہ آپ کے خلاف اور آپ کے مقام کی مخالفت میں کہا جا رہا ہے، اور وہ جملہ یہ تھا کہ جو وہاں پر باتیں ہوئی وہ اس نے امام سجاد علیہ السلام سے عرض کی۔ چوتھے امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ پروردگار عالم نے بدا واقع کیے، اپنے امر کو پروردگار عالم نے تیری اس محبت اہل بیت کے لیے تبدیل کیا ہے، مجھے حکم خدا تھا کہ پروردگار عالم اسے اس وقت نادار رہنے دے گا، فقیر رہنے دے گا، جس کی وجہ سے سید سجاد بھی تیری مدد نہیں کر سکتا، لیکن اب پروردگار عالم نے تیری جب ہم سے محبت کو دیکھا ہے تو ہماری مودت تو محبت کی وجہ سے خدا تعالیٰ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ تیرے فقر کو دور کیا جائے۔ اس کے معنی یہ ہوئے، اس کے معنی یہ ہوئے کہ جو تقدیر میں ہے وہ ملے گا، جو تقدیر میں ہے وہ نہیں ملے گا، لیکن وہ شے کہ جو تقدیر کو بدل دیا کرتی ہے وہ اہل بیت کی محبت و مودت ہے۔ نعرہ سلام، اللهم صل علی محمد وعلی محمد۔ یہ کنورزیشنز بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ پروردگار عالم کے حکم سے آئمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی ان کنورزیشنز کے ذریعے سے ہم تک بڑے بڑے درس پہنچتے ہیں، بڑے بڑے پیغامات پہنچتے ہیں۔ مجھے بتلائیے، بہت ساری ایسی کنورزیشنز ہیں کہ جس کے اندر یہ سوال کیا جاتا ہے، اے جبریل کیا تم نے اس شخص کو پہلے دیکھا ہے؟ کہا ہاں، وہ نور کہ جو 4000 سال میں ایک مرتبہ نظر آتا ہے، میں نے اس نور کو 4000 مرتبہ دیکھا ہے، اور وہ نور کون سا ہے؟ اور مولا کائنات علیہ، یہ کنورزیشن جو ہوئی یہ ہمارے لیے ہو رہی ہے تاکہ ہم تک یہ پیغام پہنچ جائے، ورنہ یہ تینوں ہستیاں تو جانتی ہیں کہ علی ابن ابی طالب کون ہے، رسالت ماب کون ہے، جبرائیل کون ہے، آپس میں مکالمہ کرتے ہیں تاکہ یہ مکالمہ اور کنورزیشن تاریخ میں ریکارڈ ہو جائے اور چاہنے والوں تک پہنچ جائے، تاکہ ان کے ایمان کو قوی کیا جا سکے، ان کی معرفت میں اضافہ کروایا جا سکے۔ اور اس کے بعد مولا امام سجاد علیہ السلام نے اپنے غلام سے کہا کہ جاؤ، میری آج کی افطاری کے حصے کے 2 نان لاؤ اور اس شخص کو دے دو، اور یہ 2 سوکھے نان وہ سوکھے نان ہیں کہ جو مولا سید سجاد کے اس دن کے افطار کا سامان ہے، یعنی کہ اس وقت میرا مولا روزے کی عالم میں ہے۔ وہ 2 سوکھے نان لیے، جو کے نان، اور انہیں دیکھتا ہے اور سوچتا ہے کہ ان سے میں اپنے بچوں کا پیٹ بھروں یا اس کو بیچ کر میں قرض ادا کروں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ مجھ سے خریدے گا کون۔ بازار سے گزر رہا تھا، اتنے میں اسے دور سے ایک مچھلی کی دکان نظر آئی کہ جس کی باسی مچھلی کوئی خرید نہیں رہا تھا۔ اس مچھلی والے کے پاس جا کر کہا کہ یہ 2 نان باسی نان ہیں، میرے کام کے نہیں، یہ باسی مچھلی تیرے کام کی نہیں، یہ 2 نان مجھ سے لے لے، یہ مچھلی مجھے دے دے، یہ 1 نان مجھ سے لے لے اور یہ 1 مچھلی مجھے دے دے۔ اور
یہ انٹرچینج ایکسچینج ہوا. ایک نان دو میں سے ایک نان دے دی, مچھلی لے لی, آگے بڑھا, نمک کی دکان پر پہنچا. اب یہ نمک سے مراد کیا ہے, یہ ایک دوسری گفتگو ہے کہ نمک سے مراد واقعہ نمک ہے یا کوئی نمکین ڈش ہے. لیکن نمک کی دکان پر پہنچا, جیسا کہ روایت میں آیا میں اسی طرح آپ تک پہنچا دوں, اس نمک پر مٹی خاک چڑھ چکی تھی, گرد پہنچ چکی تھی. کہتا ہے کہ یہ روٹی میرے کام کی نہیں, یہ نمک تیرے کام کا نہیں, کوئی نہیں خریدے گا, اسے ایکسچینج کر لیتے ہیں. نمک لے لیا, روٹی دے دی. اب ایک ہاتھ میں نمک ہے, ایک ہاتھ میں مچھلی ہے, لے کر گھر آیا. جیسے ہی گھر آیا ہے, ایک مرتبہ ایک جانب نمک کو رکھا, جیسے ہی مچھلی کو کاٹ کر صاف کرنا چاہ رہا تھا, اس میں سے دو موتی نکلتے ہیں. ان دو موتیوں کو فروخت کرنے کے بعد یہ شخص اتنا غنی ہو جاتا ہے کہ ساری زندگی اسے اور کسی شے کی ضرورت نہیں ہے. بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی ہے. تھوڑی دیر گزری نہ تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی. دستک دینے والا کون تھا؟ مچھلی والا, اور مچھلی کے ساتھ تھا نمک والا. دونوں آ کر اپنے اپنے حصے کی روٹیاں واپس دیتے ہیں. کہتے ہیں جو نمک میں نے دی وہ بھی تیرے لیے ہوئی, جو مچھلی تو نے مجھ سے لی وہ بھی تیرے لیے ہوئی, اور یہ روٹیاں ہمارے کسی فائدے کی نہیں ہیں, یہ بھی تو ہی رکھ لے. یہ اتنی سخت ہیں کہ ہم سے کھائی نہ جائیں گی اور کوئی ہم سے خریدے گا بھی نہیں. جیسے ہی وہ دو روٹیاں آئی ہیں, دروازہ بند ہوا, یہ دونوں افراد واپس گئے. کچھ ہی دیر نہ گزری تھی, دروازے پر پھر سے دستک ہوئی. پوچھا کون ہے؟ کہا مولا امام سجاد کا قاصد آیا ہوں. دروازہ کھٹکھٹایا, جیسے ہی دروازہ کھولا ایک مرتبہ, قاصد نے آ کر کہا تیرا کام پروردگار عالم کے حکم سے ہو گیا, اب تو غنی ہو گیا ہے, کبھی ساری زندگی میں تو دوبارہ سے فقیر نہ ہوگا. لا ہمارے حصے کی وہ دو روٹیاں دے دے کہ جو ہمارا رزق ہے, جو ہمارے علاوہ اور کوئی نہیں کھا سکتا. یہ صرف اور صرف کریم آقا سید سجاد علیہ السلام کی ان دو روٹیوں کی عطا کا صدقہ تھا کہ جنہیں ایک مرتبہ لے کر واپس دینے کے درمیان ایک شخص ایسے غنی ہو گیا. مولا سید سجاد علیہ السلام, اب یہاں پر دو باتیں, شک کرنے والے شک کرتے ہیں, یہ جواب تھا شک کرنے والوں کے شک کو دور کرنے کے لیے, مگر اس پر بعد میں آتے ہیں. پہلے یہ بات, یہ اولیاء خدا ہیں, یہ امام برحق ہیں, یہ اللہ کے زمین پر نمائندے ہیں. یہ سارے چھوٹے جملے ہیں, حقیقت حال تو یہ ہے کہ کائنات خلق سید سجاد کی محبت میں ہوئی ہے. انبیاء کو نبوت ملی ہے ان کے محبت کے رکھنے کے صدقے میں. اچھا, لہذا اولیاء خدا کے عمل کو انسان اپنے عمل جیسا نہ سمجھے. جو عمل اولیاء خدا کا ہے, جو عمل امام معصوم کا ہے, وہ عمل امام معصوم کا ہے. وہ عمل ہم اور آپ جیسے عام انسانوں کا نہیں ہو سکتا. جیسی نماز ان کی ویسی نماز ہماری آپ کی جیسی نہیں, جیسا ان کا اطاعت کا انداز ہمارا اور آپ کا ویسا اطاعت کا انداز نہیں. یہ وہ مقام رکھنے والے ہیں کہ جس مقام اور جس اختیار کو رکھنے کے بعد بھی ہم اور آپ جیسی سادی عام لوگوں جیسی زندگی گزار گئے, تاکہ ہم جیسی زندگی گزار کر ہم جیسوں کی ہدایت کر جا سکیں. خاص طور سے اپنی ذات کے لیے ہو تو نہیں, صرف اپنی معرفت کروانے کے لیے, صرف اپنی پہچان کروانے کے لیے, بتلانے کے لیے کہ دیکھو ہم رہتے ہیں تم عام لوگوں کے درمیان, تم عام لوگوں جیسی زندگی گزارتے ہیں, مگر خبردار لا یقاسو بنا احدن, ہمارا مقایسہ کسی عام انسان سے نہ کرنا. اچھا کیا ہوا, میں ابھی آگے آؤں گا تو یہ میرا جملہ اور واضح ہوگا انشاءاللہ. لیکن شک کرنے والے جب شک کرتے ہیں تو پھر امام علیہ السلام کی طرف سے جواب بھی آتا ہے. کیا ہوا, مولا کائنات علیہ السلام کو مدینہ منورہ میں ایک شخص نے دعوت دی,
دس نے دعوت دی، 25 نے دعوت دی، یہاں تک کہ 40 لوگوں نے اپنے اپنے گھر پر مولا کائنات علیہ السلام کو ایک ہی دن ایک ہی وقت میں دعوت دی. 40 کے 40 گھروں کی دعوت مولا کائنات علیہ السلام نے ایکسیپٹ کی. اب جیسے ہی مدینہ منورہ میں یہ خبر پہنچی کہ کل علی ہمارے یہاں مہمان ہیں، فلاں نے کہا نہیں نہیں میرے یہاں مہمان ہیں، کہا فلاں نے کہا میرے گھر مہمان ہے، کہا ہو سکتا ہے وقت میں ڈفرنس ہوگا، کہا وقت بھی نہیں ایک ہی وقت ہے. تو اب یہ سوال پیدا ہونے لگا کہ کس کے گھر علی آئیں گے اور کس کے گھر علی نہیں آئیں گے. جب اگلا دن آیا، وقت دعوت پہنچا، علی ابن ابی طالب جس کے گھر پہنچے وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ صرف میرے گھر آئے ہیں. جیسے ہی یہ واقعہ ختم ہوا ہے، ایک مرتبہ پہنچے، ایک دوست دوسرے دوست سے ملا، کہا دیکھا علی مجھے زیادہ محبوب رکھتے ہیں، کہا نہیں مجھے رکھتے ہیں، کہا میرے یہاں آئے تھے، کہا میرے یہاں بھی آئے تھے. 40 کے 40 نے بولا کہ ہم سب کے یہاں پر علی آئے تھے. ایک مرتبہ کچھ ایسے تھے کہ جن کے ایمان میں اضافہ ہو گیا، کچھ ایسے تھے کہ جن کے دل میں شک کی بیماری تھی قبول نہ ہوا، جب ہضم نہ ہوا تو رسالت ماب کے پاس آئے، رسالت ماب سے کہا یا رسول اللہ ایک علی 40 گھر. کہا کہ یہ تو 40 گھر تھے، اگر 1000 گھر، یہ روایت کے الفاظ کہہ رہا ہوں، اگر 1000 گھروں پر بھی دعوت دی جاتی تو یہی ایک علی 1000 گھروں پر نظر آتا. تو پہلا تو یہ نقضی جواب رسالت ماب نے دیا. مگر جیسا رسالت ماب کا دور ہے، اس دور کے اندر جیسے لوگ تھے، آج کل کے دور کے اندر بھی ایسے لوگ ملتے ہیں، پائے جاتے ہیں. تو رسالت ماب کے دور میں ہی یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ آج کیا ہونے والا ہے. جیسے آج کہا جاتا ہے سمجھ نہیں آیا، لوجک سے سمجھائیے، ویسے ہی رسالت ماب کو کسی کچھ لوگوں نے کہا یا رسول اللہ سمجھ نہیں آیا، عقل میں نہیں بیٹھی بات. رسالت ماب نے کہا تو کہاں رہتا ہے، تیرا وطن کون سا ہے؟ کہا یمن. کہا تیرا یمن، تیرا وطن کون سا ہے؟ کہا شام. کہا تو کہاں رہتا ہے؟ کہا عراق. تو کہاں رہتا ہے؟ کہا مکہ. تو کہاں رہتا ہے؟ کہا مدینہ. تو کہاں رہتا ہے؟ کہا حجاز. کہا یہ بتاؤ تمہارے ہر تم سب کے وطن میں کیا سورج طلوع ہوتا ہے؟ کہا ہاں سورج طلوع ہوتا ہے. کہا ایک ہی وقت میں طلوع ہوتا ہے؟ کہا ہاں. کہا تم سب کو نظر آتا ہے؟ کہا ہاں. کہا ایک ہی سورج ہے تم سب کو نظر آتا ہے؟ تو اللہ نے جس علی کی محبت میں سورج کو پیدا کیا، وہ علی اگر 40 گھروں پر ایک ساتھ نظر آ جائے. ایک سورج ہے اور 40 سے زیادہ مکانات سے نظر آتا ہے. ایک جملہ کہہ دوں کہ جس کے روزے کے گنبد سے سورج روشنی کی بھیک لیتا ہو، یہ شک کو دور کرنے والی بات ہے. اور بہرحال واقعات شک کو دور کرنے کے اعتبار سے بہت زیادہ ہیں. مسجد کوفہ میں ایک مقام ہے، مقام بیت التشت، اس کی تاریخ میں بیان نہیں کروں گا، آپ جا کر مفاتیح الجنان کے اندر پڑھیے گا، دنیا کی تقریباً ہر پڑھی جانے والی لینگویج کے اندر اس کا ٹرانسلیشن ہو چکا ہے، اس میں لکھا ہوا ہے. امام علی علیہ السلام نے ایک مسئلہ تھا جس کو حل کرنے کے لیے مولا نے وہاں پر ایک معجزہ دکھلایا. سید محمود غریفی نے اپنی کتاب مقاصد الزائرین میں بھی اس واقعے کو لکھا، اور یہ لکھا کہ علی ابن ابی طالب نے مسئلے کو حل کرنے کے لیے برف کا ٹکڑا لوگوں سے مانگا. وہاں پر جتنے افراد موجود تھے ان میں سے کسی کے پاس برف کا ٹکڑا نہیں تھا. ایک شخص کھڑا ہوا اور کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ آپ علی امام وقت ہیں، مفترض الطاعۃ ہیں، آپ کی اطاعت ہم پر فرض ہے، اس کے باوجود بھی کوئی ایک انسان بھی نہیں ہے کہ جو آپ کو برف کا ٹکڑا لا کر دے. مجبوری کی وجہ سے یقیناً موسم کی صورتحال ایسی ہے کہ برف موجود نہیں تھا تو کہاں سے لا کر دیتے. لیکن اس نے کھڑے ہو کر اظہار افسوس کیا، کہا کہ یا علی مجھے افسوس ہو رہا ہے،
میں معافی چاہتا ہوں، اگر ہم اور آپ اس وقت میرے وطن شام میں ہوتے تو شام کے پہاڑوں پر سارا سال برف رہتی ہے۔ اتنے میں علی ابن ابی طالب علیہ السلام مسکرائے، مسکراتے ہوئے فصیل شام کی طرف ہاتھ بڑھایا، جب ہاتھ پلٹا ہے تو ہاتھوں پر علی کے برف کا ٹکڑا موجود تھا۔ جیسے ہی لوگوں نے علی ابن ابی طالب کا معجزہ دیکھا، آپس میں چیمی گوئیاں کرنے لگے، یہ کہنے لگے دیکھو میں نہیں کہتا تھا علی جادوگر ہے، مولا کائنات ایک اتنا بڑا مسئلہ حل کر رہے تھے کہ کسی بی بی کو قتل کیا جانا تھا، ایک تہمت لگائی جا رہی تھی اور اسے قتل کر دیا جاتا، لیکن مولا کائنات علیہ السلام نے اس خاتون کے اس جان کے بچانے کے فیصلے کو روکا، ان کی طرف متوجہ ہوئے اور کہا خبردار ابو طالب کے بیٹے کی فضیلت میں شک نہ کرنا، اس لیے کہ اللہ نے علی کو وہ اختیار دیا ہے کہ جس پہاڑ سے برف اٹھا کر عراق میں رکھ سکتا ہے، چاہے تو وہ پورا پہاڑ اٹھا کر عراق میں رکھ دے۔ مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے شک کرنے والوں کو روک کر جواب کیوں دیا، اس بی بی کا علاج پہلے کیوں نہ کیا، اس کی جان جا رہی تھی، مولا کائنات نے کہا ان کا علاج پہلے کرو، اگر اس کا علاج نہ کیا تو جان جائے گی، ان کا علاج نہ کیا تو ایمان جائے گا۔ تو مولا سید سجاد کا اختیار کیا ہے؟ علی کا علی بیٹا ہے نا، علی کا علی بیٹا ہے، کیا مولا کا اختیار ہے؟ زہری ہی کی روایت پھر سے آپ کی خدمت میں عرض کروں، ایک مرتبہ واقعہ کربلا گزر چکا، اور واقعہ کربلا کے گزرنے کے کئی سالوں بعد پھر سے مولا کو قید کر کے شام لے جایا جانے لگا۔ یہ دور ہے عبد الملک ابن مروان کا۔ زہری ایک مرتبہ آیا، زہری کو خبر ہوئی کہ مولا کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور مولا کو کسی بھی وقت شام دوبارہ سے شام لے جایا جا رہا ہے۔ زہری نے دیکھا مولا کے ہاتھوں میں رسن دیکھ کر پھر رونے لگا۔ مولا سجاد نے روکا، روتا کیوں ہے، آخر روتا کیوں؟ کہا مولا یہ آپ کے ہاتھوں میں رسن نہیں دیکھی جاتی، کہاں یہ ہم نے اپنی مرضی سے پہنی ہے، ورنہ ان کا کیا اختیار ہے کہ ہمیں قید کر لیں؟ کیا سن رہے ہیں عزیزو، ان کا کیا اختیار، یہ تو ہم اللہ کی مرضی کو جانتے ہیں اور اس کے امتحان کو قبول کرتے ہیں، اپنی مرضی سے پہن لیتے ہیں تو پہن لیتے ہیں، ورنہ ان کی کیا جرأت ہے کہ ہمیں قید کرے؟ اور یہ کہتے ہوئے مولا نے رسی کی طرف اشارہ کیا اور رسی کھل گئی، لیکن مولا نے بتلایا کہ میں یہاں پر آزاد نہیں ہوں گا، میں اس قافلے گرفتار کر کے لے جانے والے قافلے کے ساتھ مدینہ سے باہر نکلوں گا، اور مدینہ سے باہر نکل کر کسی ایک منزل پر رہا ہو کر واپس آ جاؤں گا، تاکہ میری رہائی کی وجہ سے کوئی مدینہ کا مومن مشکل میں نہ آئے، یہ نہ کہا جائے کہ فلاں تھا کہ جس نے سید سجاد کو آزاد کیا۔ اچھا، ایک مرتبہ جیسے ہی مولا کو لے کر چلے ہیں، تین دن گزرے ہیں، چوتھا دن تھا، عبد الملک کے فوجی مدینہ میں کچھ تلاش کر رہے ہیں، ہر گلی میں، ہر کوچے میں، ہر گھر میں دستک دے کر پوچھ رہے ہیں، کسی نے علی ابن الحسین کو دیکھا ہے؟ کسی نے ساجدین سید ساجدین کو دیکھا ہے؟ کسی نے زین العابدین کو دیکھا ہے؟ ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ ہم نے نہیں دیکھا۔ اور ایک مرتبہ وہ تھک ہار کر پریشان ہو کر واپس چلے گئے۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد زہری پہنچائے شام عبد الملک کے پاس، اور اس نے یہ کہا کہ ایک مرتبہ ایک واقعہ ہوا تھا آج سے کچھ سالوں پہلے، کہ تیرے فوجی سپاہی مولا امام علی بن حسین علیہ السلام کو گرفتار کر کے لا رہے تھے تیرے پاس، راستے میں وہ خود آزاد ہو کر مدینہ واپس آ گئے تھے، کیا ہے یہ سچ ہے؟ ایک مرتبہ اس کے پیشانی پر پسینہ آنے لگا۔ عبد الملک یہ کہتا ہے کہ تو بالکل ٹھیک کہتا ہے،
یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب میں نے یہاں سے فوجیوں کو گرفتار کرنے کے لیے بھیجا ہے. ابھی میرے فوجی جو میں نے اب اس کی کیلکولیشن کے مطابق جب مدینہ پہنچے ہوں گے اور مولا کو گرفتار کیا ہوگا اور لے کر چلے ہوں گے, اسی وقت میں اپنے تخت پر بیٹھا تھا. اتنے میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا کہ علی ابن الحسین دربار میں داخل ہو رہے ہیں. میں برداشت نہ کر سکا, کھڑا ہو گیا اپنی جگہ سے. مجھ پر ایسی ہیبت طاری ہوئی کہ میرا لباس نجس ہو گیا. اور اس کے بعد میں نے پوچھا, میں نے کچھ نہ کہا, مجھ پر خاموشی طاری ہو گئی, یعنی کہ فبہت الذی کفر, مبہوت ہو کر رہ گیا. ایک مرتبہ امام علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ تجھے مجھ سے کیا کام ہے؟ کہا کہ میں چاہتا تھا کہ آپ کو یہاں بلا کر اپنے ہی پاس رکھ لیتا. امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ہم تیرے پاس نہیں رہ سکتے, ہم واپس مدینہ جا رہے ہیں, اس لیے کہ میں اپنے نانا کی قبر سے جدا نہیں ہو سکتا. اور یہ کہہ کر مولا سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام واپس تشریف لے آئے. یہ صرف زنجیر کی قید کی بات نہیں ہو رہی ہے, میرا مولا سید سجاد تو وہ ہے کہ جو موت کی قید اور زندگی کی بھی قید سے آزاد ہے. مثال پیش کر دوں, بلخ سے تعلق رکھنے والا ایک مرد, ایک متقی اور پرہیزگار شخص, ہر سال حج پر جاتا تھا. اور جب حج پر جاتا تھا تو مولا سجاد علیہ السلام سے ملاقات کیے بنا نہیں آتا تھا. مدینہ جاتا تھا, زیارت روضہ رسول بھی کرتا تھا اور زیارت نواسہ رسول اولاد رسول بھی کرتا تھا. اور مولا سید سجاد علیہ السلام کے پاس جب بھی جاتا تھا تو متحف اور مہدی, یعنی کہ تحفے تحائف لے کر اور ہدیے لے کر جایا کرتا تھا. ایک مرتبہ اس کی زوجہ نے یہ کہا, ایک سفر حج سے واپس جب آیا ہے تو اس کی زوجہ نے یہ کہا کہ تم کو میں نے دیکھا ہے کہ ہر سال جاتے ہو حج پر, فرزند رسول کی زیارت کے لیے بھی جاتے ہو, اور جب تم ان کی زیارت کے لیے جاتے ہو تو بڑے تحفے تحائف لے کر جاتے ہو, لیکن ان کے پاس سے کوئی تحفہ کبھی لے کر نہیں آتے. جیسے یہ جملہ سنا ہے تو کہنے لگا کہ خدا کا خوف کر اے بی بی, یہ وہ ہستی ہے کہ جو دنیا و آخرت کی مالک ہستیاں ہیں. اگر ہمارے پاس کچھ ہے اللہ کا دیا ہوا تو اللہ نے ان کے ذریعے سے ہمیں عطا کیا ہے. یہ بے نیاز ہیں, یہ مستغنی ہیں, انہیں ہماری کسی شے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اب یہ میرا جملہ ہے, یہ ہماری, یہ ہمارے لیے ہے, یہ ان کی اچھائی ہے کہ ہمارا دیا ہوا تحفہ قبول کر لیا کرتے ہیں. اچھا, یہاں پر بات ختم ہو گئی, ٹاپک کلوز ہو گیا. یہ یہاں سے چلا, ایک سال گزرا, حج پر گیا, حج سے مدینہ گیا, مدینہ مولا سجاد کی خدمت میں حاضر ہوا. آنے کے بعد مولا کے دسترخوان لگا تھا, مولا نے کہا کہ بات بعد میں ہوگی, پہلے ہمارے دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا کھایا جائے گا. مولا نے اپنے کرم کے دسترخوان پر بٹھایا, کھلایا. جیسے کھانا کھا چکے مولا دست مبارک دھونے کے لیے جب اٹھے ہیں تو یہ دوڑا ہے, اس نے وہ کٹورا لیا جو پانی کا کٹورا تھا جس کے ذریعے سے ہاتھ دھلایا جاتا تھا. ایک مرتبہ آگے بڑھ کر مولا کا ہاتھ دھلانے لگا. امام علیہ السلام نے کہا کہ تو ہمارا مہمان ہے, خدا را یہ کام نہ کر, ہمیں نہیں اچھا لگتا. کہنے لگا, مولا یہ میری خواہش ہے, مجھے اجازت دیجیے کہ میں آپ کے ہاتھ دھلا سکوں, یہ میری خواہش ہے. ہاتھ دھلا رہا ہے, ایک کٹورا کہ جس میں پانی ہے انڈیل رہا ہے اور ایک کٹورا نیچے رکھا ہے مولا کہ جس کے اندر مولا کے ہاتھوں کا دھوبن جمع ہو رہا ہے وہ پانی. ایک مرتبہ ہاتھوں کو دھوتے دھوتے مولا یہ کہتے ہیں کہ دیکھ, میں تجھے ایسا تحفہ عطا کروں گا کہ جو تیری آنکھوں کی ٹھنڈک کا باعث بنے گا, اور ایسا تحفہ عطا کرنا چاہتا ہوں کہ جس سے تو مطمئن ہو جا. دو جملے ہیں, دو باتیں, اس کو آخر میں آپ کی خدمت میں اگر یاد رہا تو آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ یہ دو باتیں کیوں الگ الگ. ایسا تحفہ جو تجھے مطمئن کر دے, اور ایسا تحفہ جو تیری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے. کہا یہ بتا کہ تشت میں کیا ہے؟ کہا مولا پانی. کہا نہیں, بلکہ یاقوت سرخ ہیں, سرخ یاقوت ہیں, جب دیکھا ہے تو یقیناً یاقوت سرخ تھا. ایک مرتبہ کہا پانی ڈال, دوبارہ سے مولا دست مبارک اپنا دھونے لگے.
اور اب پوچھا کہ اب بتا اب کیا بھرا ہوا ہے, یعنی ایک تہائی بھرا اسے یاقوت بنایا, پھر ایک تہائی دو تہائی بھر گیا, کہا اب کیا نظر آ رہا ہے, کہا مولا پانی نظر آ رہا ہے, کہا بلکہ زمرد سبز ہیں, یعنی کہ سبز زمرد ہے, گرین ایمرلڈ ہے, جب دیکھتا ہے تو زمرد سبز موجود ہے. ایک مرتبہ مولا پھر سے کہتے ہیں دوبارہ سے پانی ڈال, پانی انڈیل, مولا نے دست مبارک, مولا کے دست مبارک سے پانی مس ہو کر جیسے ہی تشت میں گرا, مولا نے اپنی زبان مبارک سے کہا اب کیا نظر آ رہا ہے, کہا پانی, کہا نہیں بلکہ درے ابیض ہیں, سفید در ہیں, سفید موتی ہیں. یہاں پر بات کیا ہے, جب تک زبان لسان اللہی سید سجاد سے نکلا پانی تب تک پانی رہا, جب یاقوت کا تام مکمل نہ ہوا وہ یاقوت بن گیا. اس کے بارے میں بڑی مثالیں ہیں. ساتویں امام علیہ السلام کے ساتھ گستاخی ہو رہی تھی, مولا کے بار بار روکنے پر مولا نے قالین پر بنے شیر کو اشارہ کیا, یا اسد اللہ خذ عدو اللہ, اے اللہ کے شیر اللہ کے دشمن کو آلے. میں ہاتھوں کو جوڑ کر ساتویں مولا سرکار امام کاظم سے کہوں گا مولا شیر کی تصویر ہے, آپ شیر کی تصویر کو شیر کیوں کہہ رہے ہیں؟ کہا غور سے دیکھ, تصویر کو شیر کہنے کے ابھی یہ جملہ پورا نہیں ہوا تھا, یہ تصویر تصویر نہ رہی تھی, شیر بن گیا تھا. اس کے معنی یہ ہوئے کہ یہ ولایت ائمہ اطہار علیہم السلام ہے, مردے کو کہتے زندہ ہے تو زندہ ہو جائے, زندہ کو کہتے ہیں مردہ تو مردہ ہو جائے. امام علیہ السلام کی بارگاہ سے یہ لیا, کہا مجھے معاف کرنا, پچھلے سفروں میں جب تو آیا کرتا تھا تو میرے پاس کچھ ہوتا نہیں تھا تجھے دینے کے لیے, تھا تو اس وقت بھی نہیں, اپنی خاص ولایت الہیہ کو استعمال کر کے بنایا تحفہ اور دیا, ایجاد کیا اور عطا کیا, اور کہا یہ لے جا کر اپنی زوجہ کی خدمت میں پیش کرنا ہماری جانب سے, اور معذرت خواہی کرنا کہ پچھلے سفر میں زین العابدین کے پاس تجھے پیش کرنے کے لیے کچھ نہیں تھا, تجھے پیش کرنے کے لیے کچھ نہیں تھا, ورنہ ہم کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے. اور جب یہ لے کر مولا کی خدمت سے اپنی زوجہ کے پاس آیا, میں بات کو مختصر کروں, ایک مرتبہ اس کی زوجہ نے دیکھا, کہا کہ ہم سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے, اگلے سال جب آپ جائیں گے حج کرنے تو اکیلے نہیں جائیں گے, مجھے بھی لے کر جائیں گے, اور میں بھی اپنے امام سجاد کی زیارت کے لیے جانا چاہتی ہوں. بات ہوئی, سال گزرا, حج کا موقع آیا اگلے سال, نہیں معلوم یہ سال گزارا کیسے ہوگا اس عورت نے مولا کی محبت کے دل میں پیدا ہونے کے بعد. یہ ان سے پوچھے کہ جنہیں قبر حسین سے ایسی دل لگی ہو جاتی ہے کہ جب سفر سے واپس آتے ہیں تو پھر اگلے سفر کا ایسے ٹوٹ کر انتظار کرتے ہیں کہ ہر گھنٹہ گزارنا, ہر دن گزارنا ان کے لیے موت کا جیسا ہوتا ہے. یہ وہی سمجھ سکتا ہے کہ جس کی دل کی کیفیت ایسی ہو جیسا میں بیان کر رہا ہوں, اور جس کے دل کی کیفیت ایسی نہیں ہوگی وہ شاید مجھے دیوانہ سمجھے گا. لیکن عزیزان محترم, عشق کا کمال وہی ہوتا ہے کہ جب اس کمال عشق پر پہنچتے ہیں تو اسے دیوانگی کہا جاتا ہے. یہی تو وجہ تھی کہ بہلول کو دیوانہ کیوں کہا گیا, وہ اس کمال پر پہنچ گیا تھا کہ جس کمال کو سمجھ نہ پائی دنیا. میسم کو دیوانہ کیوں کہا, اس لیے کہ وہ اس کمال, جا کر اب یہ چیک کیجئے گا کہ میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں, اسے علم دیا تھا مولا نے, خاص علم, علم المنایا والبلایا دیا تھا میسم کو. جابر کو لوگ دیوانہ کیوں کہتے تھے, کیونکہ ایک علم دیا تھا. رسالت مآب نے جابر کو ایک جملہ کہ جب میرا بیٹا باقر آئے گا اسے میرا سلام کہنا, این الباقر کہہ کر مدینہ میں گھومتے تھے لوگ, کہتے تھے دیوانہ ہو گئے. ایک مرتبہ وہ چلے اپنی زوجہ کو لیا, راستے میں ایک منزل پر آ کر, مدینہ سے ایک منزل پہلے, مدینہ سے ایک چیک پوسٹ سمجھ لیجئے پہلے, بیمار ہوئی, خیمہ لگانا پڑا, انتظار کرنا پڑا, صحت یاب نہ ہوئی, یہاں تک کہ اس کی وفات ہو گئی, مر گئی, انتقال ہو گیا.
وہیں اپنے خیمے اسی خیمے کے اندر اس نے اپنی زوجہ کو چھوڑا، اسی حالت میں دوڑا مولا سجاد کے پاس، ایک مرتبہ کہا کہ مولا میں آپ کی خدمت میں آ رہا تھا، میری زوجہ مدینہ سے ایک منزل پہلے اس کا انتقال ہو گیا، ایک روایت کے مطابق دفنا کر گیا، ایک روایت کے مطابق خیمے میں ویسے ہی چھوڑ کر گیا، جو بھی صورتحال ہو موت تو واقع ہوئی۔ مولا سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ ایک کونے میں جا کر دو رکعت نماز پڑھی، ایک روایت کے مطابق دو رکعت نماز پڑھی، ایک روایت کے مطابق مولا نے طویل سجدہ کیا، اور سجدہ کرنے کے بعد کہا جا واپس اپنے خیمے میں جا، تیری زوجہ وہاں تیرا انتظار کر رہی ہے۔ ایک مرتبہ جب پہنچا ہے تو اپنی بیوی کو زندہ پایا، کہا کیا ہوا؟ کہا ملک الموت آ رہا تھا، میں بہت تیزی کے ساتھ بڑھوں بات کو مختصر کر کے، ملک الموت کو میں نے اپنے سامنے دیکھا، آیا میری روح کو قبض کیا، میری روح لے کر جا رہا تھا، اتنے میں ایک بزرگ جن کا چہرہ ایسا تھا، جن کی زلفیں ایسی تھی، جن کے شانے ایسے تھے، جن کی آوا ایسی تھی، جن کا وجود اقدس ایسا تھا، جن کی نالینیں ایسی تھیں، وہ آئے، کہا خدا کی قسم یہی میرے مولا تھے۔ کیا کیا؟ کہا آنے کے بعد ایک مرتبہ ملک الموت کو ڈانٹا، زجر کی اس کی، اس کو کہا تو نہیں جانتا تھا یہ عورت میری زیارت کے لیے آ رہی تھی، اس کی روح اس کے جسم میں واپس پلٹا، یہ عورت چلی ہے، چل کے جیسے ہی مولا کی خدمت میں آئی ہے، مولا کا وجود اقدس دور سے دیکھا ہے، ایک مرتبہ دوڑ کر مولا کے قدم چومنے لگی، کہنے لگی ھذا واللہ سیدی و مولائی، ھذا واللہ ولی اللہ الحق، یہی میرے مولا ہیں کہ جنہوں نے میری جان میری روح واپس میرے جسم میں پلٹائی۔ یہ ہے اختیار امام معصوم، یہ ہے اختیار مولا سید سجاد علیہ السلام، کہ اس کا مقایسہ اور کسی کے اختیار سے نہیں کیا جا سکتا، اور کسی کے اختیار سے ان اماموں کا جو اختیار ہے اس کا مقایسہ نہیں کیا جا سکتا۔ بس عزیزو، میں نے بات کو ختم کیا اس دعا کے ساتھ، اس التجا کے ساتھ کہ مولا پروردگار عالم ہمیں آقا سید سجاد کی معرفت کی بھیک نصیب فرمائے، کم سے کم اتنا ہو جایا کرے کہ جب جب مولا کا نام، جب جب آقا کا نام ہمارے سامنے لیا جائے ہماری آنکھیں نم ہو جائیں، نہ ہو سکے تو ہمارا دل نرم ہو جائے۔ میرے آقا کا نام لے لیا، میرے سردار کا نام لے لیا، میرے مولا کا نام لے لیا، اتنا ہو جائے کم سے کم، اس لیے کہ وہ دل نرم ہو جاتا ہے کہ جس دل پر اللہ نظر کرم کر دے، اور جیسے ہی کسی کے دل میں اہل بیت کی محبت آ جائے اس دل پر اللہ کا کرم نہ ہو یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ بس مولا سید سجاد کی اس دنیا سے رخصتی کی رات ہے، اس دنیا سے کوچ کی رات ہے، حسین کا سب سے بڑا آزادار آج اس کائنات سے رخصت ہو رہا ہے، مولا کے جسم اقدس پر گٹھوں کے نشان پڑ جاتے تھے، اعضائے سجدہ پر سات جو اعضائے سجدہ ہیں سات گٹھوں کے نشان، مگر روایت یہ بیان کرتی ہے کہ صرف اعضائے سجدہ پر ہی نہیں بلکہ پشت سید سجاد پر بھی گٹھوں کے نشان، جنہیں سفینات کہا جاتا ہے، وہ ہو جایا کرتے تھے، سال میں دو مرتبہ ان گٹھوں کو کاٹ کر جدا کرنا پڑتا تھا۔ یہ جو اعضائے سجدہ پر تھے یہ مولا کی عبادت کے نشان تھے، اور جو پشت پر گٹھے کا نشان تھا یہ مولا کی سخاوت کا نشان تھا۔ ایک جب رات کا اندھیرا ہو جاتا تھا تو مدینہ کے یتیموں میں مولا روٹی تقسیم کرنے نکلا کرتے تھے، اے یار میرے مولا سجاد مدینہ کے یتیموں کا اتنا خیال، آپ کی بہن یتیمہ سکینہ کا خیال کسی نے، ارے جب پانی طلب کیا کرتی تھی شمر دکھا دکھا کر پانی گرا دیا کرتا تھا، اور یہی کہا کرتا تھا جا کر اپنے چچا عباس سے کہو وہ تمہارا صدقہ ہے، ان سے کہو واپس آئے تمہیں پانی کی سبیل کروائے۔ مگر ہاں عزیزو، ایک مرتبہ ولید ابن عبد الملک یا ہشام ابن عبد الملک کا ذکر ملتا ہے کہ مولا کو زہر دیا گیا، مولا کے جسم اقدس میں زہر داخل ہوا ہے، مولا کا جسم پیلا پڑا، پھر مولا کا جسم زرد پڑا، پھر مولا کا جسم نیلا پڑا، پھر مولا کا جسم سیاہ ہونے لگا، یہاں تک کہ مولا اس زہر کی تاب نہ لاتے ہوئے ایک مرتبہ حسین کا بیٹا علی ابن حسین زین العابدین اپنے باپ
بابا حسین پر رونے والا جب مولا پانی کو دیکھتے تھے رونے لگتے تھے, جب مدینہ میں ذبیحہ کو دیکھتے تھے ایک مرتبہ کربلا کا رخ کرتے تھے, اس سے پہلے کیا پوچھتے تھے؟ کہتے تھے جب تو نے اسے ذبح کیا تو پانی پلا کر ذبح کیا تھا یا بغیر پانی پلائے؟ کہا ہم آپ کے نانا کی امتی ہیں, تین مرتبہ پانی سے جب تک منہ نہ ہٹا لیا تب تک اس کے گلے پر چھری نہ پھیری, اپنا رخ کربلا کی طرف کیا, کہا السلام علیک یا ابا عبد اللہ, اے میرے بابا مدینہ کے حیوان بھی پیاسے ذبح نہیں کیے جاتے, ارے آپ کو کربلا میں پیاسا؟ مولا ایک رات مدینہ میں اپنے گھر سے نکلے, چلتے چلتے ایک درخت کے سہارے بیٹھے ہیں, امامے کو اتارا, اتنا روئے ہیں کہ مولا کی ہچکیاں بند گئی ہیں. ایک صحابی نے آ کر مولا کے شانے پر ہاتھ رکھا, کہا مولا کب تک روئیں گے؟ کہا یوں یعقوب کا ایک یوسف نظروں سے اوجھل ہوا تھا, علم امامت سے جانتے تھے کہ زندہ ہے, مگر اتنا روئے اتنا روئے کہ آنکھیں سفید ہو گئیں, ہے میری نظروں کے سامنے میرے 18 یوسف شہید کر دیے گئے, اگر میں روؤں گا نہیں تو کیا کروں گا؟ اتنے میں کہنے لگا کہ آقا شہادت تو آپ کے گھرانے کی میراث ہے. جیسے ہی یہ جملہ سنا کہا تو نے ٹھیک کہا, شہادت ہمارے گھرانے کی میراث ہے, مگر یہ ہمارے گھرانے کی قطعاً میراث نہیں ہے کہ نبی و علی زادیاں بے مکنے کے درباروں بازاروں میں لائی جائیں, ساری زندگی اشام اشام کہہ کر رو رو کر اپنے بابا کا آزادار. آج سید سجاد اس دنیا سے ایسے رخصت ہو گیا, جنازہ سید سجاد کا اٹھا تھا, ہو نہ ہو جنازہ سید سجاد سے یہ آواز آئی ہوگی, اے میرے مظلوم بابا اگر ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہ ہوتی تیرا لاشا کربلا. پروردگارہ ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما, جو جو فرش عزا پر آئے ہیں سب کی حاجات شرعیہ کو روا فرما, امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما, امام کے آبان و انصار میں شمار فرما.